मैदान करबला में जुल्म की ऐसी मिसाल कायम करने वाला शिमर बिल जोशन आखिर अपने अंजाम से बच सका या नहीं? क्या वो वाक़या करबला के बाद खौफ के साए में बरसों तक लोगों की नज़रों से छुपता फिरता रहा? क्या उसे हर लम्हा ये एहसास सताता था कि एक दिन उसके अमाल का हिसाब ज़रूर लिया जाएगा? और क्या ये हकीकत है कि मुख्तार सख्ती ने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कातिलों की तलाश में अपनी पूरी ताकत लगा दी थी और बिलाखिर शिमर तक भी पहुंच गए? अगर ऐसा हुआ तो इस आखिरी मुलाकात में क्या पेश आया? क्या शिमर ने मुज़ाहमत की, फ़रार होने की कोशिश की, या फिर वो अपने अंजाम के सामने बेबस हो गया? इन सवालात ने सदियों से लोगों के जहनों को अपनी गिरफ्त में लेकर रखा है, और आज भी जब वाक़या करबला का जिक्र होता है तो इन्हीं सवालों के जवाब तलाश किए जाते हैं। आज की इस तफसीली डॉक्यूमेंट्री में हम जज्बात या मशहूर किस्सों की बुनियाद पर नहीं, बल्कि कदीम तारीखी माखज़ और मोतबर रिवायात की रोशनी में शिमर बिल जोशन के अंजाम का जायज़ा लेंगे। हम ये देखेंगे कि वाक़या करबला के बाद इस्लामी दुनिया के हालात किस तेज़ी से बदलने लगे, मुख्तार सख्ती की तहरीक कैसे उठी, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कातलों की तलाश किस तरह शुरू हुई, और इन तमाम वाक़यात में शिमर का नाम किस अंदाज में सामने आता है। साथ ही जहाँ मौरख़ीन के दरमियान इख्तलाफ मौजूद है, वहाँ हम इन इख्तलाफात को भी दियानतदारी के साथ बयान करेंगे, ताकि हकीकत, रिवायत और आवाम में मशहूर किस्सों के दरमियान फ़र्क वाज़ेह हो सके। इसलिए इस दास्तान को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि जैसे जैसे तारीख़ के औराक खुलते जाएंगे, वैसे वैसे आपके सामने ऐसे हक़ाइक़ आएंगे जो शायद आपने पहले कभी ना सुने हों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, इस्लामी तारीख़ में बहुत से ऐसे वाक़यात गुज़रे हैं जिन्होंने उम्मत मुस्लिमा की सोच, एहसासात और तारीख़ का रुख बदल कर रख दिया। लेकिन अगर किसी एक वाक़ये ने सदियों बाद भी मुसलमानों के दिलों को गम, दर्द और इबरत से भर दिया है, तो वो वाक़या करबला है। 10 मुहर्रम 61 हिजरी का वो अलमनाक दिन, जब फ़ुरात के किनारे एक छोटा सा काफ़िला हक़, इंसाफ और दीन इस्लाम की असल रूह की हिफाजत के लिए बातिल के सामने डट कर खड़ा रहा, तारीख़ के औराक में हमेशा के लिए अमर हो गया। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लख्ते जिगर थे, उन्होंने अपने अहले खाना और बावफ़ा साथियों के साथ अल्लाह ताला की रज़ा, दीन की सरबुलंदी और हक़ की खातिर ऐसी अजीम कुर्बानी पेश की जिसकी मिसाल तारीख़ में बहुत कम मिलती है। उनकी ये कुर्बानी सिर्फ़ एक जंग नहीं थी, बल्कि ये सच और झूठ, अदल और जुल्म, हक़ और बातिल के दरमियान एक ऐसा फ़ैसला कुन मार्का था जिसने आने वाली नस्लों को हमेशा के लिए ये सबक दिया कि हक़ की खातिर हर कुर्बानी कबूल की जा सकती है, मगर बातिल के सामने सर नहीं झुकाया जा सकता। जब मैदान करबला खामोश हुआ, शहदा के जिस्म रेत पर पड़े थे और अहले बैत के खैमों में गम की कैफियत तारी थी, तो पूरे आलम इस्लाम में एक सवाल शिद्दत के साथ गूंजने लगा कि आखिर इस जुल्म के ज़िम्मेदार अफराद का अंजाम क्या हुआ? क्या वो अपने किए का हिसाब दिए बगैर दुनिया से रुखसत हो गए, या फिर तारीख़ ने उनके लिए भी एक ऐसा फ़ैसला महफूज कर रखा था जिसे आने वाली नस्लें इबरत के तौर पर याद रखें? इन्हीं अफराद में एक नाम सबसे ज़्यादा नुमायाँ होकर सामने आता है, और वो है शिमर बिन जोशन। मुतअद्दिद कदीम तारीख़ी रिवायात में इसे इन लोगों में शुमार किया गया है जिन्होंने वाक़या करबला में निहायत अहम और संगीन किरदार अदा किया। यही वजह है कि सदियों से जब भी करबला के सानिए का जिक्र होता है, शिमर का नाम जुल्म, संगदिली और बेरहमी की अलामत के तौर पर लिया जाता है। लेकिन सवाल ये है कि उस शख्स का अंजाम आखिर क्या हुआ? क्या वो अपने किए हुए अमाल के बाद सुकून की ज़िंदगी गुजार सका, या फिर तारीख़ ने उसके लिए भी एक ऐसा अंजाम लिख रखा था जो हमेशा के लिए इबरत की मिसाल बन गया? यही वो दास्तान है जिसे हम आज मुस्तनिद तारीख़ी रिवायात की रोशनी में कदम ब कदम जानने की कोशिश करेंगे। शिमर बिल जोशन का ताल्लुक़ अरब के मारूफ कबीले बनु कलाब से था। तारीख़ी रिवायात से मालूम होता है कि अपनी ज़िंदगी के इब्तिदाई दौर में वो बाद इस्लामी मौरकों में मुसलमान लश्करों के साथ भी शरीक रहा, लेकिन वक्त गुजरने के साथ उसकी सियासी वाबस्तगियाँ और तरजीहात बदलती चली गईं। खिलाफत के मामलात में पैदा होने वाले इख्तलाफात, सियासी कशमकश और इक़्तिदार की जद्दोजहद ने बहुत से लोगों की तरह उसके फ़ैसले को भी मुतासिर किया। जब कूफा में यजीद की हुकूमत को मजबूत करने के लिए अबीदुल्ला बिन ज़ियाद को गवर्नर मुकर्रर किया गया, तो उसने अपने इक़्तिदार को मुस्तहकिम करने के लिए ऐसे अफराद को अपने करीब किया
جو اس کی پالیسیوں کو ہر حال میں حمایت کرنے کے لیے تیار تھے۔ متعدد تاریخی روایات کے مطابق شمر بھی انہی افراد میں شامل تھا۔ اسی قربت کی وجہ سے اسے مختلف ذمہ داریاں سونپی گئیں، اور جب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قافلے کا معاملہ پیش آیا تو وہ بھی ان لوگوں میں شامل ہو گیا جنہوں نے عبید اللہ بن زیاد کے احکامات پر عمل کیا۔ کربلا کے میدان میں اس کا کردار انتہائی سخت اور بے رحم سمجھا جاتا ہے، اور قدیم تاریخی مصادر میں اسے ان افراد میں شمار کیا گیا ہے جنہوں نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف کارروائی میں نمایاں کردار ادا کیا۔ یہی وجہ ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ شمر کا نام تاریخ میں ظلم، سنگ دلی اور بے رحمی کی علامت بن گیا، اور آج بھی جب واقعہ کربلا کا ذکر ہوتا ہے تو اس کا نام ایک ایسے کردار کے طور پر لیا جاتا ہے جسے امت مسلمہ کبھی عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھ سکی۔ دوسری طرف واقعہ کربلا کے بعد اگرچہ بظاہر یزید کی حکومت قائم رہی، لیکن اسلامی دنیا کے حالات پہلے جیسے نہ رہے۔ اس المناک ثانیے نے مسلمانوں کے دلوں کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ مدینہ، مکہ، کوفہ، بصرہ اور عراق کے دیگر علاقوں میں غم، افسوس اور بے چینی کی ایک لہر دوڑ گئی۔ بہت سے لوگ جو پہلے خاموش تھے اب اپنے ضمیر کی آواز سننے لگے، جبکہ بعض کو یہ احساس ستانے لگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ایک ایسا واقعہ ہے جس کے اثرات آنے والی نسلوں تک محسوس کیے جائیں گے۔ مختلف حلقوں میں یہ سوال اٹھنے لگا کہ کیا اس ظلم میں شریک افراد کبھی اپنے اعمال کا جواب دیں گے، یا وہ دنیا میں بھی اپنے کیے کا انجام دیکھیں گے۔ یہی وہ فضا تھی جس میں وقت گزرنے کے ساتھ مختلف تحریکیں وجود میں آئیں۔ ان تحریکوں میں سب سے نمایاں نام مختار سقفی کی تحریک کا تھا، جس نے اعلان کیا کہ واقعہ کربلا میں براہ راست شریک افراد کو تلاش کر کے انہیں ان کے اعمال کی سزا دی جائے گی۔ اگرچہ مختار سقفی کی شخصیت اور ان کی تحریک کے بارے میں مورخین کی آراء مختلف ہیں، لیکن اس بات پر عمومی اتفاق پایا جاتا ہے کہ ان کی تحریک نے کربلا کے کئی اہم کرداروں کی زندگی کا رخ بدل دیا اور اسلامی تاریخ کے ایک نئے باب کا آغاز کیا۔ کربلا کے المناک ثانیے کے چند برس بعد عراق کے سیاسی حالات ایک بار پھر تیزی سے بدلنے لگے۔ کوفہ، جو کبھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خطوط لکھنے والوں کا مرکز رہا تھا، اب پشیمانی، اضطراب اور بے چینی کی کیفیت میں مبتلا تھا۔ بہت سے لوگ اپنے ضمیر کی خلش کے ساتھ زندگی گزار رہے تھے، کیونکہ وہ یا تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد کے لیے نہ پہنچ سکے تھے یا حالات کے دباؤ میں خاموش رہے تھے۔ ایسے ماحول میں مختار سقفی ایک اہم سیاسی اور عسکری شخصیت کے طور پر سامنے آئے۔ انہوں نے کوفہ میں اپنے حامیوں کو منظم کرنا شروع کیا اور اعلان کیا کہ وہ ان افراد کو انصاف کے کٹہرے میں لانے کی کوشش کریں گے جنہیں واقعہ کربلا میں براہ راست کردار ادا کرنے والا سمجھا جاتا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ اہل بیت پر ڈھائے گئے مظالم کو فراموش نہیں کیا جا سکتا، اور جن لوگوں نے اس ثانیے میں عملی کردار ادا کیا انہیں اپنے اعمال کا جواب دینا ہوگا۔ ان کے اس اعلان نے بہت سے لوگوں کے دلوں میں امید پیدا کی، جبکہ بعض لوگ جو پہلے خاموش رہے تھے اب اپنے ماضی پر نادم ہو کر ان کے ساتھ آ کھڑے ہوئے۔ دوسری جانب ایسے افراد بھی تھے جو بدلتے ہوئے سیاسی حالات کو دیکھتے ہوئے مختار کی صفوں میں شامل ہو گئے۔ یہی وجہ ہے کہ مورخین مختار سقفی کی تحریک کا جائزہ مختلف زاویوں سے لیتے ہیں، لیکن اس بات پر عمومی اتفاق پایا جاتا ہے کہ ان کی حکومت کے دوران واقعہ کربلا میں شریک کئی افراد کے خلاف کارروائیاں کی گئیں، اور اس تحریک نے اسلامی تاریخ پر گہرا اثر چھوڑا۔ جب یہ خبریں مختلف علاقوں میں پھیلنے لگیں کہ مختار سقفی نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلوں اور ان کے معاونین کی تلاش کا باقاعدہ آغاز کر دیا ہے، تو ان لوگوں میں خوف کی ایک نئی لہر دوڑ گئی جن کے نام واقعہ کربلا کے ساتھ جڑے ہوئے تھے۔ انہی افراد میں شمر بن ذوالجوشن بھی شامل تھا۔ متعدد تاریخی روایات کے مطابق اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ اگر مختار کی حکومت مضبوط ہو گئی تو اس کے لیے کوفہ یا اس کے گرد و نواح میں آزادانہ زندگی گزارنا آسان نہیں رہے گا۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اس نے پہلے کی نسبت زیادہ محتاط زندگی اختیار کر لی، اپنے ٹھکانے بدلنے لگا اور کھلے عام لوگوں کے درمیان آنے سے گریز کرنے لگا۔ اگرچہ اس کی روپوشی کی مدت اور مقامات کے بارے میں مختلف روایات موجود ہیں، مگر اتنا ضرور معلوم ہوتا ہے کہ وہ حالات کی سنگینی سے بے خبر نہیں تھا۔ اسے یہ احساس تھا کہ اگر مختار کے سپاہیوں نے اسے تلاش کر لیا تو اس کے لیے فرار یا معافی کی امید بہت کم رہ جائے گی۔ ادھر مختار سقفی اپنے مہم کو مزید منظم کر رہے تھے۔ انہوں نے اپنے قابل اعتماد سپہ سالاروں اور کمانڈروں کو مختلف علاقوں میں روانہ کیا تاکہ وہ ان افراد کی تلاش کریں جنہیں کربلا کے ثانیے میں شریک سمجھا جاتا تھا۔ تاریخی روایات کے مطابق اس دوران
متعدد کارروائیاں ہوئیں، کئی افراد گرفتار کیے گئے، بعض نے مزاحمت کی اور مقابلوں میں مارے گئے، جبکہ کچھ لوگ دور دراز علاقوں کی طرف فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ انہی مطلوب افراد میں شمر بن ذوالجوشن کا نام بھی سر فہرست تھا۔ مختار کے ساتھی جانتے تھے کہ اگر واقعہ کربلا کے نمایاں کرداروں کو انصاف کے کٹہرے میں لانا ہے تو شمر کو تلاش کرنا ناگزیر ہے۔ چنانچہ اس کی تلاش ایک معمولی مہم نہیں رہی، بلکہ وقت گزرنے کے ساتھ یہ ایک ایسی مسلسل جدوجہد بن گئی جس پر کوفہ اور اس کے گرد و نواح کے بہت سے لوگوں کی نظریں لگی ہوئی تھیں۔ ہر نئی خبر لوگوں کے دلوں میں ایک ہی سوال پیدا کرتی تھی کہ کیا شمر اب بھی گرفتاری سے بچ نکلے گا یا پھر تاریخ اسے بھی اس کے انجام تک پہنچا کر رہے گی۔ ناظرین کرام، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مختار سقفی کی تحریک صرف ایک سیاسی قوت نہیں رہی، بلکہ ایک ایسی طاقت بنتی چلی گئی جس نے عراق کے حالات کا رخ بدل کر رکھ دیا۔ جیسے جیسے ان کے حامیوں کی تعداد بڑھتی گئی اور کوفہ میں ان کا اثر و رسوخ مضبوط ہوتا گیا، ویسے ویسے واقعہ کربلا میں شریک افراد کے دلوں پر خوف کے سائے گہرے ہونے لگے۔ وہ لوگ جو کبھی اقتدار، لشکر اور حکومتی حمایت کے سہارے خود کو ناقابل شکست سمجھتے تھے، اب ہر آنے والی خبر پر بے چین ہو اٹھتے تھے۔ کوفہ کی گلیوں، بازاروں اور مجالس میں ایک ہی بات زبان زد عام تھی کہ مختار سقفی نے اعلان کر دیا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون میں براہ راست شریک افراد کو تلاش کیا جائے گا اور انہیں ان کے اعمال کا جواب دینا ہوگا۔ یہ خبر صرف ایک اعلان نہیں تھی، بلکہ ان لوگوں کے لیے ایک مسلسل خوف کی علامت بن چکی تھی جن کے نام واقعہ کربلا کے ساتھ وابستہ تھے۔ ہر گزرتا دن ان کے دلوں میں یہ اندیشہ مزید بڑھا رہا تھا کہ شاید اگلا نمبر انہی کا ہو۔ انہی افراد میں شمر بن ذوالجوشن کا نام بھی نمایاں تھا۔ متعدد قدیم تاریخی روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ حالات کی تبدیلی کا احساس ہوتے ہی اس نے پہلے جیسی کھلی زندگی گزارنا چھوڑ دی۔ بعض مورخین کے مطابق وہ ایک جگہ زیادہ دیر قیام نہیں کرتا تھا اور اپنی رہائش تبدیل کرتا رہتا تھا تاکہ مختار کے سپاہیوں کی نظروں سے محفوظ رہ سکے۔ تاہم یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ وہ کتنے عرصے تک روپوش رہا، کن علاقوں میں گیا اور کن لوگوں نے اس کی مدد کی۔ ان تمام تفصیلات پر مورخین کا مکمل اتفاق موجود نہیں، اسی لیے ایک ذمہ دار تاریخی انداز یہی ہے کہ جہاں اختلاف ہو وہاں اسے اختلاف ہی کے طور پر بیان کیا جائے۔ البتہ اتنی بات واضح محسوس ہوتی ہے کہ شمر بخوبی جانتا تھا کہ اگر مختار کی قوت مزید بڑھ گئی تو اس کے لیے بچ نکلنا آسان نہیں ہوگا، اور یہی احساس اس کی بے چینی میں مسلسل اضافہ کر رہا تھا۔ دوسری طرف مختار سقفی بھی خاموش نہیں بیٹھے تھے۔ انہوں نے اپنے تجربہ کار اور قابل اعتماد سپہ سالاروں کو مختلف سمتوں میں روانہ کیا تاکہ وہ ان افراد کا سراغ لگائیں جنہیں واقعہ کربلا میں براہ راست شریک سمجھا جاتا تھا۔ یہ صرف ایک فوجی مہم نہیں تھی، بلکہ ایک منظم کارروائی تھی جس کا مقصد ان لوگوں کو تلاش کرنا تھا جن کے نام تاریخ کے اس المناک باب سے وابستہ ہو چکے تھے۔ ہر نئے دن کے ساتھ عراق کے مختلف علاقوں سے نئی خبریں آنے لگیں۔ کہیں کسی شخص کی گرفتاری کی اطلاع ملتی، کہیں کسی مقابلے کا ذکر ہوتا، تو کہیں یہ خبر پھیلتی کہ کوئی مطلوب شخص فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ غیر یقینی کی ایک ایسی فضا پیدا کر دی گئی جس کا اثر ہر طبقے پر محسوس کیا جا سکتا تھا، اور سب کی نظریں اس سوال پر مرکوز تھیں کہ آخر شمر بن ذوالجوشن کب اور کیسے سامنے آئے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا شمر بن ذوالجوشن کے انجام کو پہنچ جانے سے واقعہ کربلا کا غم ختم ہو گیا تھا؟ کیا اہل بیت اطہار پر ڈھائے گئے ظلم کی یاد مسلمانوں کے دلوں سے مٹ گئی تھی؟ تاریخ کا جواب صاف اور واضح ہے، ہرگز نہیں۔ کسی ایک شخص کے انجام کو پہنچ جانے سے کربلا کے زخم مندمل نہیں ہوئے، کیونکہ کربلا صرف ایک جنگ یا ایک تاریخی واقعہ نہیں تھا، بلکہ یہ حق اور باطل کے درمیان برپا ہونے والا ایک عظیم معرکہ تھا جس نے پوری امت مسلمہ کے دلوں پر ہمیشہ کے لیے اپنے نقوش سب کر دیے۔ میدان کربلا میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے اہل خانہ اور وفادار ساتھیوں نے جس صبر، استقامت اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے قربانی کی مثال قائم کی، وہ آنے والی ہر نسل کے لیے ہدایت، حوصلے اور حق پر ثابت قدم رہنے کا ابدی پیغام بن گئی۔ اسی لیے تاریخ گواہ ہے کہ وقت گزرتا رہا، حکومتیں بدلتی رہیں، سلطنتیں قائم ہوئیں اور مٹ گئیں، لیکن کربلا کا غم، اہل بیت کی محبت اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی کی یاد مسلمانوں کے دلوں سے کبھی محو نہ ہو سکی۔ بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ جتنا وقت گزرتا گیا، واقعہ کربلا کا پیغام اتنا ہی زیادہ روشن اور واضح ہوتا چلا گیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی جان، اپنے اہل خانہ اور اپنے جانثار ساتھی کی قربانی دے کر پوری انسانیت کو یہ سبق دیا کہ اگر ایک طرف ظلم، جبر، طاقت اور دنیاوی اقتدار ہو
और दूसरी तरफ हक, इंसाफ और अल्लाह ताला की रज़ा, तो एक सच्चे मोमिन का रास्ता हमेशा हक का ही होना चाहिए। यही वजह है कि आज भी दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में इमाम हुसैन का नाम सिर्फ एक तारीख़ी शख्सियत के तौर पर नहीं लिया जाता, बल्कि उन्हें हक, अदल, सब्र, इस्तकामत, हुर्रियत और अज़ीम कुर्बानी की अलामत समझा जाता है। उनकी शहादत हमें ये दर्ज देती है कि वक्ती ताकत, दौलत और हुकूमत कभी दायमी नहीं होती, लेकिन अल्लाह ताला की रज़ा के लिए दिया जाने वाला ईसार और हक के लिए उठाई गई आवाज़ हमेशा ज़िंदा रहती है। शायद यही वो हकीकत है जिसने तारीख का फ़ैसला हमेशा के लिए बदल दिया। जिन लोगों के हाथों में उस वक्त इक़्तिदार, फ़ौजें और हुकूमतें थीं, वो वक्त के साथ तारीख के सफ़हात में गुम हो गए, लेकिन इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम हर दौर में इज़्ज़त, मोहब्बत और अकीदत के साथ ज़िंदा रहा। जुल्म अपनी तमाम तर ताकत के बावजूद हमेशा के लिए बाकी ना रह सका, जबकि हक की रोशनी नस्ल दर नस्ल लोगों के दिलों को मुनव्वर करती रही। यही करबला का सबसे बड़ा सबक है, यही इमाम हुसैन की कुर्बानी का हकीकी पैगाम है, और यही वो अजीम फ़तह है जिसे ना वक्त मिटा सका, ना तारीख बदल सकी, और ना ही आने वाली कोई ताकत कभी ख़त्म कर सकेगी। नाज़रीन कराम, आज की इस दास्तान से हमें सिर्फ एक तारीख़ी वाक़या मालूम नहीं हुआ, बल्कि एक ऐसा सबक भी मिला जो क़यामत तक इंसानियत के लिए मशअल राह रहेगा। शिमर बिल ज़िलजोशन और दीगर किरदार वक्त के साथ तारीख का हिस्सा बन गए, लेकिन इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अज़ीम कुर्बानी आज भी हक, सब्र, इस्तिकामत और अल्लाह ताला की रज़ा के लिए हर चीज़ कुर्बान कर देने की लाज़वाल अलामत है। यही वजह है कि 1400 साल गुजर जाने के बावजूद करबला का पैगाम आज भी ज़िंदा है, दिलों को झंझोड़ता है और हर दौर के इंसान को ये याद दिलाता है कि जुल्म ख़्वाह कितना ही ताकतवर क्यों ना नज़र आए, इसकी उम्र महदूद होती है, जबकि हक हमेशा सरबुलंद रहता है। हमें ये भी याद रखना चाहिए कि तारीख़ का मुताला हमेशा तहकीक, दयानत और इंसाफ के साथ करना चाहिए। जहाँ मोतबर तारीख़ी रिवायात मौजूद हों, उन्हें कबूल करना चाहिए, और जहाँ मौरख़ीन के दरमियान इख्तलाफ हो, वहाँ एहतियात और ईमानदारी का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। यही एक सच्चे तालिब इल्म और एक ज़िम्मेदार मुसलमान का तरीका है। अगर आपको ये डॉक्यूमेंट्री मालूमाती और मुफीद लगी हो तो वीडियो को ज़रूर पसंद कीजिए, अपने दोस्तों और अहले खाना के साथ शेयर कीजिए। और अगर आप इस्लामी तारीख़, सीरत सहाबा, अहले बैत और मुस्तनिद तारीख़ी वाक़ियात पर मबनी मज़ीद ऐसी तफसीलाती डॉक्यूमेंट्रीज़ देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ना भूलिए, ताकि आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अल्लाह ताला हमें हक़ को हक़ समझकर इस पर अमल करने, बातिल को बातिल समझकर इससे बचने और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अहले बैत अतहार की अजीम कुर्बानियों से सही सबक हासिल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।